قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم ان سے کہو مجھے روک دیا گیا ہے اس بات سے کہ میں ان کی عبادت کروں جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو تم ان سے کہہ دو کہ میں تمہاری خواہشات کی پیروی کبھی نہیں کروں گا کیونکہ اگر میں نے ایسا کیا تو پھر میں بھٹک جاؤں گا اور کبھی راہ نہیں پا سکوں گا تم ان سے کہہ دو کہ میں اپنے رب کی طرف سے ایک دلیل روشن پر ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے اب میرے پاس وہ چیز نہیں جس کو تم ماننے میں جلدی کر رہے ہو فیصلے کا سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے وہی صحیح فیصلہ کرتا ہے اور وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے آپ ان سے کہیں اگر وہ چیز میرے اختیار میں ہوتی جس کی تم جلدی مچا رہے ہو تو میرے اور تمہارا فیصلہ ہو ہی جاتا یقیناً اللہ ظالموں کو بہتر جانتا ہے اسی کے پاس ہیں غیب کے سارے خزانے کوئی نہیں جانتا ان کو وہ سب جانتا ہے جو کچھ خشکی میں ہے اور بحر میں ہے دریا میں ہے کوئی ورق کوئی پتہ نہیں گرتا مگر یہ کہ اس کو جانتا ہے زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ نہیں پھوٹتا مگر وہ اس سے واقف ہے کوئی خشک یا کوئی تر نہیں جو اس کے پاس ایک واضح کتاب میں لکھا ہوا نہ ہو وہی تو ہے جو تمہیں رات کے اندر موت دیتا ہے اور دن میں جو کچھ بھی تم کرتے ہو اس سب سے کی خبر رکھتا ہے پھر تم ایک روز اٹھائے جاؤ گے تاکہ تمہاری مدت مقررہ پوری ہو جائے پھر وہ تم کو اٹھا دیتا ہے تاکہ تمہاری مدت مقررہ پوری کر دی جائے پھر اسی کے بعد اسی کی طرف تمہاری واپسی ہوگی اور وہ تم کو سب کچھ بتا دے گا جو کچھ تم کرتے رہے تھے مشرکین مکہ جو سوالات کر رہے ہیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں بیان چل رہا ہے جو اعتراضات آپ کی رسالت کے اوپر ہیں اور قرآن کریم کی صداقت کے اوپر وہ سب اللہ تعالیٰ نے ان کے جواب دیے پچھلی آیات میں آپ سن رہے ہیں تفصیل کے ساتھ انہیں اعتراض تھا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور کہتے تھے کہ تمہارے ساتھ جو یہ لوگ ہیں ایسے لوگ جو معاشرے کے طبقے کے گرے ہوئے لوگ ہیں یا دبے ہوئے کچلے ہوئے لوگ ہیں یہ تمہارے پاس بیٹھتے ہیں اور جو سربراہدہ لوگ ہیں سرمایہ دار لوگ ہیں بڑے مالدار لوگ ہیں وہ تمہارے ساتھ نہیں بیٹھتے مشکلات کا شکار ہو تم لوگ ہم مشکلات کا شکار نہیں ہم آرام سے ہنسی خوشی زندگی گزارتے ہیں اور یہ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں یہ پریشانی کی زندگی گزارتے ہیں کیسے مان لیا جائے اس بات کو کہ آپ سچے ہیں کوئی دلیل دیجئے ہمیں کوئی نشانی لائیے کم سے کم یہ ہونا چاہیے کہ ہم آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو ہم پر کوئی عذاب آئے اللہ کا ہم تباہ و برباد ہو جائیں کم سے کم یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کو جھٹلانے کے نتیجے میں آپ کو جھٹلانے کے نتیجے میں ہم پر تباہی و بربادی آ جائے ہم تباہی و بربادی کا شکار ہو جائیں یہ مشرکین مکہ کا اعتراض تھا اور یہ کہتے تھے وہ کہ آپ اگر ہمارے معبودوں کو تسلیم کر لیں یعنی جو معبودوں کو حیثیت ہم دیتے ہیں وہ آپ تسلیم کر لیں ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں ہم انہیں سفارشی مانتے ہیں صرف اللہ کے دربار میں
مانا عبدہم اللہ لیقربونا اللہ زلفیٰ، یہ اللہ کے نیک بندے جن کے بت ہم نے بنا رکھے ہیں، ہم تو صرف اس لیے ان کے آگے پوجا پاٹ کرتے ہیں تاکہ یہ اللہ تک ہماری رسائی کرا دیں۔ یقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ ہمارے پاس، ہمارے لیے اللہ کے پاس پہنچانے والے ذرائع ہیں۔ محض اس بات کو آپ مان لیجئے، تسلیم کر لیجئے، اللہ کا تو ہم بھی انکار نہیں کر رہے ہیں، خدا کو تو ہم بھی تسلیم کرتے ہیں، آپ اس بات کو مان لیجئے کہ اللہ کے ساتھ ساتھ ہم دوسروں کو بھی پکار سکتے ہیں اس حیثیت سے کہ وہ ہمیں اللہ تک قریب کر دیں گے، کوئی اتنا بڑا جھگڑا نہیں ہے۔ قادر مطلق تو ہم بھی اللہ ہی کو مان رہے ہیں، سارے اختیارات کا سرچشمہ تو ہم بھی اسی کو مان رہے ہیں، ایسا کوئی جھگڑا نہیں ہے جو آپ اتنا بڑا کھڑا کر رہے ہیں جھگڑا، اور تمام بھائی بھائی لڑ گئے ہیں، گھر گھر الگ ہو گیا ہے، اس کو آپ تسلیم کر لیجئے۔ اس کے اوپر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا جواب دیں، یہ قرآن کریم کی آیات میں ان کو القاع کیا جا رہا ہے۔ قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، آپ ان سے کہہ دیں مجھے روک دیا گیا ہے اس بات سے کہ میں ان لوگوں کو پکاروں جن کو اللہ کو چھوڑ کر تم پکارتے ہو، میں ان کی پوجا پرستش کروں، پوجا پاٹھ کے طریقے اپناؤں ان کے لیے جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر کے پکارتے ہو۔ تدعون من دون اللہ یعنی اللہ کے ساتھ ساتھ، یا اللہ کو چھوڑ کر، دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں۔ عربی اعتبار سے من دون اللہ کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی اللہ بھی ہے اور وہ بھی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر ان کو تم پکارتے ہو، مجھے اس بات سے روک دیا گیا ہے۔ کس نے روکا ہے، کس طرح روکا ہے، اس کی کوئی صراحت قرآن کریم کے الفاظ میں نہیں ہے، مجھے روک دیا گیا ہے، یعنی میرا عقل، میرا ضمیر، میرا دل اور وحی الہی جو میرے پر نازل ہوتی ہے، اور فرشتہ جو میرے اوپر آتا ہے، وہ یہ کتاب بینہ خدا کی دلیل روشن جو میرے پر نازل ہوتی ہے، یہ سب مجھے روکتی ہیں اس راہ پر جانے سے جس کا مطالبہ تم مجھ سے کر رہے ہیں۔ یہ مجھے توحید خالص کی دعوت دیتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے اس کائنات کا حاکم مطلق، حاکم حقیقی، اور اسی کے آگے ہمیں تمام عبادات کی جتنی بھی رسمیں ہیں وہ ادا کرنی چاہیے، رکوع، طواف، دعا، قربانی، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اس اللہ کے لیے خاص ہیں، اسی کے لیے ہونی چاہیے۔ اپنے تمام دعائیں، نفع و نقصان کے سارے، امیدیں جتنی بھی ہیں، وہی نفع ہمیں دے سکتا ہے، وہی نقصان، وہی مرض اور وہی شفا، وہی موت اور وہی حیات، سب کچھ وہی عطا کرتا ہے۔ یہ ہے قرآن کی تعلیم، یہی میرا ضمیر، میرا وجدان کہتا ہے، یہی میرا ضمیر، میرا عقل اور میرا شعور مجھ کو بتاتا ہے، میری ہر چیز مجھ کو روکتی ہے اس بات کو تسلیم کرنے سے جس کی طرف تو مجھے دعوت دیتے ہو۔ انی نہیت، میں روک دیا گیا ہوں، فاعل کی صراحت نہیں کی ہے، کس نے روکا ہے یہ نہیں بتایا، میں روک دیا گیا ہوں ہر چیز انسان کو۔ اگر اللہ کی وحی آ رہی ہے تو یہ تو سب سے بڑی دلیل ہے، لیکن اگر وحی نہیں ہے تو انسان کے خود عقل اور انسان کی سوچ، ہر چیز اور انسان کا ضمیر ہر بات اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ اس پوری کائنات میں جو بہت بڑی کائنات ہے، اللہ کے علاوہ جو خالق کائنات ہیں، کوئی برتر طاقت نہیں ہے، کوئی برتر طاقت نہیں ہے، وہی ہمارا حاکم حقیقی ہے، یہ بہت بڑی کائنات ہے۔ تو آپ فرما رہے ہیں کہ میں روک دیا گیا ہوں، عبد الذین تدعون من دون اللہ، میرے ساتھ مجبوری یہ ہے، قل لا اتبع اہواءکم، اور یہ کہ میں تمہاری خواہشات کی پیروی ہرگز نہیں کر سکتا۔ یہ سب تمہاری خواہشات ہیں، تمہیں کسی ذریعے سے معلوم نہیں ہوا ہے، یہ جو تم سمجھتے ہو کہ یہ تمہارے سفارشی ہیں خدا کے حضور میں، یہ حقیقت نہیں ہے، یہ تمہاری خواہش ہے کہ ایسا ہو جائے، تم بدکاریاں کرو یہاں اور کوئی تمہاری سفارش کر دے، بس یہ تمہاری خواہش ہے، حقیقت نہیں ہے یہ، یہاں سب کچھ بدکاریاں کی جائیں اور ایک وہاں تمہیں سفارشی مل جائے جو تمہاری ساری بدکاریوں کو وائٹ کر دے، بلیک کو، تمہاری خواہش ہے صرف یہ۔ اسی طرح شرک جو ہے، یہ تمہاری خواہش ہے، حقیقت نہیں ہے، تمہیں کسی جبریل نے آ کے نہیں بتایا ہے، نہ تمہارے عقل و شعور نے تمہیں بتایا ہے، تمہاری خواہش ہے، جو ہنگامے ہیں، جو باجے بج رہے ہیں، جو ڈرگس ہو رہے ہیں، جو چڑھاوے چڑھ رہے ہیں، اس سے جو رونق ہے، جو تمہارا کاروبار بنا ہوا ہے، لوگ آتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، تمہاری آمدنی ہوتی ہے، یہ اس کی وجہ سے تمہاری خواہش ہے کہ یہ بازار شرک کا یوں ہی جمع رہے، کوئی حقیقت نہیں ہے، تم اس کے اوپر عقل اور دلیل کی روشنی میں نہیں پہنچے ہو، یہ تمہاری خواہشات ہیں محض۔ تو خواہشات ہوتی ہیں، انسان ان کو نظریات کا لباس پہنا دیا کرتے ہیں۔ چھوٹے پیمانے پر تو ہم خود اپنے یہاں بھی دیکھ سکتے ہیں، ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ دراصل ہماری خواہشات ہیں، ہماری مرضی ہے۔ میں بالکل تو ٹیلنگ نہیں کروں گا، لیکن میں ادھر کہوں گا کہ ہم سمجھنے کے لیے سمجھ سکتے ہیں کہ ہم اپنی خواہشوں کو کس طرح سے نظریات کا لباس پہناتے ہیں، خوبصورت لفظ پہنا دیتے ہیں۔ مثلاً ہم سیرت النبی کا جلسہ کرتے ہیں، لوگ کیوں جاتے ہیں اس جلسے،
کیوں جاتے ہیں؟ کیا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کھینچ کر کے لے جاتی ہے؟ ایسا تو نہیں ہے. جلسہ پنڈال ہے, چمکتا ہوا جگمگاتے ہوئے راڈ ہیں, چمکتا ہوا اسٹیج ہے, اس کے اوپر بجتی ہوئی کیسٹیں ہیں, ایک جو ماحول رنگا رنگ ہم آمی کا ہے اس کو کھینچ کر کے لے جاتا ہے لوگوں کو, وہ کھینچ کے لے جاتا ہے. ورنہ اگر کسی مسجد کے کونے میں بیٹھ کر کوئی آدمی بیچارہ سیدھے سادھے انداز میں حضور اقدس کی سیرت بیان کرے, کون شوق کر رہا ہے, کون آ رہا ہے؟ کوئی نہیں آ رہا ہے, کسی کو نہیں ہے. تو وہاں جو شاندار جگمگاتے جلسوں میں جو چیز کھینچ کر لے جا رہی ہے وہ اپنی خواہش نفس ہے, اور ہم اس کو کتنا خوبصورت نام دیتے ہیں, عشق رسول ہمیں لے جا رہا ہے, عشق رسول ہمیں لے جا رہا ہے, ایسا ہم نام دیتے ہیں. میں تو پھر بھی اپنے اس درس قرآن کو اہل اور حلقہ درس قرآن کو مبارکباد دیتا ہوں اس معنی کر کہ یہاں کوئی تام جھام نہیں ہے, کوئی چمک دھمک نہیں ہے, کوئی ایسا چمکدار اسٹیج بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, دل کو بہلانے والی کوئی چیز نہیں ہے. یہاں تو صرف مجھے یقین ہے کہ آپ اللہ کے کلامی کی وجہ سے آتے ہیں, اور کوئی چیز یہاں جوڑنے والی نہیں ہے. تو یہ چیز اللہ کے یہاں انشاءاللہ مقبول ہوگی. کوئی ایسی چیز نہیں کہ بہت شاندار اسٹیج لگا ہوا ہے, بڑے بلب لٹک رہے ہیں, بڑے راڈ ہیں, بڑے ہنگامے ہیں, بڑی میوزک ہو رہی ہے, بڑی ام حویا کی کیسٹیں بج رہی ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. یہاں تو صرف اور صرف قرآن کریم کے لیے آپ آ رہے ہیں, اور یہ جذبہ آپ کا اللہ کے حضور اگر مقبول ہو گیا تو آپ کے لیے کافی. سب سے بڑا سفارشی یہی ہے, یہی ہے سب سے بڑا سفارشی, کیونکہ اس میں کسی خواہش نفس کا دخل نہیں ہے. یہاں واقعتا صحیح تعلق جو آپ کا قرآن کریم سے ہے, جو محبت, اس کا دخل ہے. ہمیشہ یہ ہوتا آیا ہے کہ انسان نے اپنی خواہشوں کو خوبصورت لفظ پہنائے ہیں. ان لوگوں کو بھی یہ تھا کہ بدکاریوں میں گرفتار تھے, نیک راہ پر تو آنا نہیں چاہتے تھے, نیک راہ پر تو آنا نہیں چاہتے تھے, انہیں بدکاریوں میں, انہیں خواریوں میں رہنا چاہتے تھے, لیکن یہ بھی چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پٹائی نہ ہو ہماری. تو بس کہہ دیا کہ یہ تو حولا شفاؤنا عند اللہ, جیسے ہم بھی کہہ دیتے ہیں, ہم بھی کہہ دیتے ہیں کہ سب کچھ ہے, ہم خواری میں بھی رہیں گے, بدکاری میں بھی رہیں گے, لیکن اے اللہ ہم تیرے محبوب کی امت میں خوار ہیں, بدکار ہیں, ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں, کچھ بھی ہیں, لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں. یہی ہے خواہشات نفس, خواری سے نہیں نکلیں گے, بدکاری سے نہیں نکلیں گے, بس محبوب کی امت میں ہونے کا آسرا کر کے پڑ جائیں گے. تو یہ ہے اپنے بدکاریوں کو خوبصورت لفظ پہنانا. کون کہتا ہے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت نہیں فرمائیں گے؟ ہمیں ان کا آسرا ہے, انشاءاللہ ہماری شفاعت فرمائیں گے. لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ اس لیے نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گناہوں کی ڈھال بنا لیں, اس لیے نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے, یہ آپ سے محبت نہیں ہے. ہم اپنی بساط بھر حضور کے راستے پر چلیں گے, حضور کے کہیں پر چلیں گے, حضور کا دل جیتنے کی کوشش کریں گے, اور اس کے بعد ہمارے پیر لڑکھڑائیں گے, ہم سے لغزش ہوگی تو ہمارے حضور انشاءاللہ ہمیں سینے سے لگائیں گے. اب یہ مطلب سمجھتے ہیں شفاعت کا؟ یہ مطلب نہیں سمجھتے ہیں کہ ٹاٹ کے ٹھٹ کے جو چاہے کرو, شرابیں پیو, ڈکیتیاں ڈالو, بھائی کا خون چوسو, محل ڈھاؤ, اس کے جھونپڑیاں ڈھاؤ, محل بناؤ اور بس حضور موجود ہیں. اب یہ مطلب بالکل نہیں سمجھتے ہیں. ہمارے حضور اس لیے نہیں آئے تھے, ہادی برحق تھے, وہ دنیا میں ہدایت کا اجالا پھیلانے کے لیے آئے تھے. تو یہ ہے احوا, یعنی خواہشات. خواہشات کی انسان پیروی کرتا ہے, الفاظ خوبصورت تراش کر لیتا ہے. آپ فرمانے میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کروں گا, یہ حقائق نہیں ہیں, لا تبیع ہواکم, یہ حقیقتیں نہیں ہیں. تمہارا دل بھی جانتا ہے کہ یہ حقیقتیں نہیں ہیں, جو کچھ بھی تم کہہ رہے ہو یہ تمہارے دل کی خواہشات ہیں. تم چاہتے ہو تمہارا یہ کاروبار چمکتا دمکتا بنا رہے, اس لیے تم یہ سب کچھ کہہ رہے ہو. لا تبیع ہواکم, میں ایسا کبھی نہیں کروں گا, لا تبیع ہواکم, کہ تمہاری خواہشات کی میں پیروی کروں. قد ظللت اذن وما انا من المهتدين, کیونکہ اگر ایسا میں نے کیا, قد ظللت اذن, اگر میں نے ایسا کیا تو میں بھٹک جاؤں گا, گمراہ ہو جاؤں گا. وما انا من المهتدين, اور پھر کبھی ہدایت نہیں پا سکوں گا. اگر میں نے ایسا کیا, میں تو ہادی ہوں, دوسروں کو ہدایت کی راہ پر چلانے کے لیے آیا ہوں, اور اگر میں نے تمہاری راہ اپنا لی تو پھر تو میں بھٹک جاؤں گا. اور آگے فرما رہے ہیں وما انا من المهتدين, اور پھر کبھی ہدایت نہیں پاؤں گا. کیوں پھر کبھی ہدایت کیوں نہیں پاؤں گا, کیوں ہدایت نہیں پاؤں گا؟ دو باتیں اس میں آپ نے فرمائی, اللہ تعالیٰ نے دو باتیں حضور اکرم سے کہلوائیں اس بات. پہلی بات تو یہ کہ شرک جو ہے وہ ایسا پیچدار ہوتا ہے, ایسا کجمج ہوتا ہے, ایسی بھول بھلیاں ہوتا ہے, جو اس میں ایک بار بھٹک گیا اس کو نکلنا نصیب نہیں ہوتا. وما انا من المهتدين, بڑے خوبصورت لفظ ہوتے ہیں اس کے پاس, بڑی دلیلیں ہوتی ہیں اس کے پاس, بڑی چمک دمک ہوتی ہے اس کے پاس, زندگی میں بڑی بھڑک ہو جاتی ہے, اس میں جو پھنس جاتا ہے وہ نکل نہیں پاتا. وما انا من المهتدين, پھر میں کبھی ہدایت نہ پاؤں گا. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہدایت کا سر چشمہ تو زیادہ باری ہی ہے, اللہ ہی سے تو ہدایت ملتی ہے, اسی کی توحید تو ہدایت کا خزانہ ہے, اور جو توحید ہی سے بھٹک گیا اور اللہ ہی سے روٹ گیا وہ اس کو ہدایت کون دے گا, کہاں سے ہدایت پائے گا؟ وما انا من المهتدين,
جس نے توحید ہی کو چھوڑ دیا. توحید ہی تو ہدایت کی اصل ہے. اللہ تعالیٰ کو سب کچھ سمجھنا, کائنات کا حاکم مطلق, جب اسی کو کسی نے بلا دیا تو کہاں سے ہدایت پائے گا. قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ, آپ ان سے کہیں اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے رب کی طرف سے ایک دلیل روشن پر ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے. ما عندی ما تستعجلون بہ, اور اب میرے پاس وہ نہیں جس کی تم جلدی مچا رہے. یہ ہے اصلی فرق, یہ ہے اصلی اختلاف میرا اور تمہارا, ایک مسلمان کا اور ایک کافر کا. یہ ہے اصلی اختلاف. انی علی بینۃ من ربی, میں تو اپنے رب کی طرف سے ایک دلیل روشن پر ہوں, وکذبتم بھی, اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے. وہ دلیل جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی حق کو پہچاننے کے لیے اور باطل کی شناخت کے لیے, وہ تو یہی دلیل روشن تھی قرآن کریم. اسی سے تو معلوم ہوتا حق کیا ہے اور باطل کیا ہے, یہی تو بتاتی ہے سچائی کا راستہ. اسی کو تم نے جھٹلا دیا, اب کہاں سے سچائی تم کو ملے. میں تو اپنے رب کی طرف سے دلیل روشن پر ہوں, میں نے تو اس میں اس کی روشنی میں حق کو دیکھ لیا ہے. وکذبتم بھی, لیکن تم نے تو اسے جھٹلا دیا ہے, اب کہاں سے تم کو ہدایت ملے. اب تم چاہتے ہو ہدایت ملنے کے لیے عذاب نازل ہو, ایک دوسری دلیل چاہتے ہو. جو اصلی دلیل تھی اس کو تم نے مانا نہیں, اور جو دلیل نہیں ہے اس کو تم طلب کر رہے ہو کہ عذاب نازل ہونا چاہیے جب مانیں گے حق. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں مائن دی مات ساجرون ابھی, جب تم نے اس کو جھٹلا دیا تو میرے پاس وہ چیز نہیں جس کی تم جلدی مچا رہے ہو, میرے پاس تو یہ چیز تھی, یہ تھی دلیل حق کو پہچاننے کے لیے. اسی کو تم نے جھٹلا دیا اور مانگ رہے ہو وہ جو میرے پاس نہیں ہے. مائن دی مات ساجرون ابھی, میرے پاس عذاب نہیں ہے, میرے پاس تو رحمت ہے. یہ میں رحمت للعالمین ہوں, تمہارے لیے رحمت اور مہربانی کا پیغام لے کر کے آیا ہوں. میں تو رحمت لایا تھا, تم مجھ سے عذاب مانگ رہے ہو. رحمت کو تم نے جھٹلا دیا اور مانگ وہ چیز رہے ہو جو میرے پاس نہیں ہے. میں دی ماتم ساجر ہوں, وہ چیز مجھ سے مانگ رہے ہو جو میرے پاس نہیں ہے, فیصلہ کرنے کے لیے کہ فیصلہ اب عذاب سے ہو جائے. حالانکہ فیصلہ کرنے کی تو کتاب کافی تھی. یہ کتاب جو اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور اللہ کا فیصلہ برحق. دنیا میں کوئی بھی انسان ان الحکم الا للہ, معندی ماتم ساجر ہوں ابھی ان الحکم الا للہ, فیصلے کا سارا اختیار اللہ کو ہے. من الحکم الا للہ, کب تمہارے پر عذاب آئے کب نہ آئے, آئے کہ نہ آئے, یہ فیصلہ میرے پاس نہیں. تم عذاب مانگ رہے ہو, فیصلے سب اللہ کے ہاتھ میں, کب آئے کب نہ آئے. یا قص الحق, وہ امر حق بیان کرتا ہے, وہی صحیح فیصلہ کرتا ہے. وہو خیر الفاصلین, اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. کیوں ہے اللہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا؟ اس لیے کہ اللہ کی کسی سے رشتہ داری نہیں ہے, اللہ کے سارے بندے ہیں برابر. اسے کسی قوم کا, کسی ذات کا, کسی نسل کا, کسی رنگ کا تعصب نہیں ہے. اللہ کو سارے اس کی مخلوق ہے. صحیح فیصلہ کس پہ عذاب ہو کس پہ عذاب نہ ہو, کون سزا کا مستحق ہے کون جزا کا, یہ صحیح فیصلہ صرف اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے. دنیا میں کسی کو انسان کو بھی خیر الفاصلین نہیں ہے, صحیح فیصلہ کرنے والا کوئی بھی ہو, کوئی شخص ہو, کوئی قوم ہو, فیصلہ کرتے وقت اپنے حق میں ڈنڈی مار لیا کرتی ہے ہر شخص. آپ کسی آدمی کو بنا دیں فاصل, فیصلہ کرنے والا, دلائل سب اپنے حق میں جائیں گے. کڑوا کڑوا جو ہے وہ تھو تھو کر دے گا, میٹھا میٹھا ہپ ہپ کر لے گا, اپنے حق میں ساری چیزیں. ہم دیکھتے آئے ہیں جو لوگ بڑے چیمپئن بنتے ہیں فیصلوں کے, حق کے, صداقت کے, دنیا میں نیشنلزم ہے. نیشنل کا مطلب یہ ہوتا ہے میری قوم حق پر ہے چاہے سچ ہو یا جھوٹ. یعنی جو مرغا صرف اپنے گھوڑے پہ اذان دے اس کو نیشنلسٹ کہتے ہیں کہ میرا ہی بس جو ہے, سب سے اونچی اچھ قوم میری ہے, میرے پورے بہت اونچے تھے, میری قوم بہت بڑھیا ہے, اس کا نام ہے نیشنلزم. اور فیصلے سارے کے سارے ہر ایک کے, جتنے بھی قوانین بنے ہیں برطانیہ میں آپ دیکھیے, حضور اقدس السلام کی توہین آپ کریں کوئی جرم نہیں, عیسیٰ اسلام کی توہین آپ کر دیں پکڑ کے لے جائے گی, آپ کو پولیس پکڑ کے لے جائے گی, قانون ہے. عیسیٰ اسلام کی آپ توہین نہیں کر سکتے بریٹن میں, اور اسی میں سلمان رشدی نے حضور اقدس السلام کی توہین پر اپنی کتاب لکھی, تو اس کے خلاف اگر کسی نے احتجاج کیا تو ناراض ہو گئے کہ یہ کیا بات, ہر آدمی کو اپنے خیالات کے اظہار کا حق ہے. یہ ہے کورٹیں تک یہ کہہ رہی ہیں, قانون تک یہ کہہ رہا ہے, یہ انسان کا بنایا ہوا قانون ہے. انسان کبھی صحیح فیصلہ نہیں کر سکتا, وہ ضرور ڈنڈی مارتا ہے. آپ اپنے ملک میں
है, वो सभी का है, वो सबको देखता है, काले गोरे जबान का इख्तलाफ उसके यहाँ कोई हैसियत नहीं रखता, कोई चीज नहीं है, सब उसकी मखलूक हैं। इसलिए इंसान जब तक अल्लाह के बनाए हुए उसूलों को जवाबित को तस्लीम नहीं करेगा, उसको सच्चा इंसाफ नहीं मिल सकता, कहीं तो नहीं मिल सकता। वही है खैरुल फासलीन या कुसुल हक, वही सिर्फ सच बात कहता है या कुसुल हक, सच बात सिर्फ खुदा कहता है, वह खैरुल फासलीन। बाकी सबके आगे तो अपनी मसलहतें होती हैं, अपने कौम की, अपने तारीख की जिम्मेदारियां होती हैं जो वो अदा किया करते हैं। अम्र हक सिर्फ अल्लाह बयान करता है, वह खैरुल फासलीन, और वही है सही फैसला करने वाला, उसके अलावा कोई सही फैसला नहीं करता। قُلْ لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ, आप कहिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर मेरे हाथ में होती वो चीज जो तुम मांग रहे हो अजाब, अब तक तो फैसला हो भी जाता। لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ, क्योंकि मैं हूं इंसान और इंसान अपने जज्बात से होता है बेताब। अब तक तो तुम्हें तबाह बर्बाद करके कब का मामला भी खत्म हो चुका होता। अगर अजाब मेरे ही हाथ में होता तो मैं एक सेकंड की ताखीर नहीं करता, अजाब तो तुम्हारे पर आ जाता। लखुज़िल अम्रु बैनी व बैनकुम, अगर फैसला मेरे हाथ में होता ये और वो चीज़ जो तुम मांग रहे हो मेरे हाथ में होती तो अब तक मेरा और तुम्हारा फैसला हो चुका होता। लेकिन शुक्र करो कि अल्लाह रहमान रहीम के हाथ में है, जो बहुत बुर्दबार है, बहुत हलीम है, ये उसके हाथ में, इसलिए तुम्हारा फैसला अभी रुका हुआ है, वो अभी तुम्हारी सरगर्मियां देख रहा है, फौरी तौर से कोई स्टेप तुम्हारे खिलाफ नहीं लिया जा रहा। वल्लाहु आलम बिज़्ज़ालिमीन, लेकिन अल्लाह जानता है हर जालिम को, सबसे ज्यादा जानने वाला है जालिमों को। ये न समझना कि वो देख नहीं रहा, कि वो जान नहीं रहा है। अगर वो कोई एक्शन नहीं ले रहा है, अगर तुम उसकी दुनिया में फिर रहे हो सीना ताने हुए, कोई भी आदमी, कोई भी बादल परस्त या कोई भी इंसान अगर ये समझता है दुनिया में हक को झुटलाने वाला या हक को ठोकर मार कर जीने वाला कि मैं तो बहुत शान से जी रहा हूँ और मुझे तो कोई चेक करने वाला नहीं है और मेरी गर्दन तो कोई झुकाने वाला नहीं है, अगर कोई भी ये समझ रहा है तो उसे याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला जो खैरुल फासलीन उसका फैसला करने वाला है वो आलम बिज़्ज़ालिमीन है। ये न समझे कि अल्लाह नऊज़ु बिल्लाह ज़ालिक नाबीना है और देख नहीं रहा, कोई ये न समझे। अल्लाह सब कुछ देख रहा है। इस दुनिया में ये स्टेज जो हक व बादल का बर्पा है, इसमें हक व बादल की इस कश्मकश में कौन जख्म उठा रहा है और कौन जख्म खा रहा है और कौन जख्म पहुंचा रहा है, ये सब वो देख रहा है, सब उसकी निगाहों के सामने। जालिमों को भी देख रहा है, मजलूमों को भी देख रहा है, सब खुदा देख रहा है। अब अगर फैसले में दाखिल हो रही है तो उसकी वजह है खुदा की मसलहत, खुदा का ये इल्म कि कब एक्शन लेना चाहिए, किस वक्त एक्शन लेना चाहिए। उसको आगे क्या इतना बताया, وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو, गैब का सारा इल्म अल्लाह के पास है, उसके सारे खजाने, उसके अलावा कोई नहीं जानता। ये इल्म के कब किस कौम के खिलाफ एक्शन लेना है, कब किस कौम को तहबाला कर देना है, नेस्त नाबूद कर देना है, कब कोई कौम खुदा के अजाब की मुस्तहिक बनती है, ये सिर्फ खुदा के पास है। मुस्तकबिल में किस और कौम का क्या अंजाम होना है, आज जो बहुत उरूज वाली नजर आती हैं क्या ऐसी उरूज वाली रहेंगी, आगे क्या होना है ये अल्लाह जानता है, हमारी ये अंधी आंखें नहीं देख पाती। तो अल्लाह के पास है सारे गैब के खजाने, कोई नहीं जानता। वह आलम आफिल बर्रे वल बहर, जो कुछ खुशकी तरी में है सब कुछ वो जानता है। वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यअलमुहा, दरख से कोई पत्ता नहीं गिरता मगर वो उसको जानता है। वला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्ज़, जमीन की तारीकियों में कोई दाना नहीं फूटता मगर वो उसको जानता है।
ولا رتب ولا یابس، کوئی خشک نہیں کوئی تر نہیں، مگر وہ اس کے پاس لکھا ہوا ہر چیز. ایسا نہ سمجھنا، سمجھنا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کی نگاہ سے اوجھل ہو جاتی ہیں. اتنی بڑی کائنات میں ہم نے کیا کر ڈالا، اللہ نے تو دیکھا ہی نہیں. کروڑوں اربوں انسانوں کی دنیا میں چپکے سے ہم نے کچھ کر ڈالا، کسی حق والے پہ ستم توڑ دیا تو کوئی دیکھنے والا ہی نہیں ہے، کوئی اس کی فلم نہیں دی گئی، کوئی اس کا فوٹو نہیں کھینچا گیا، کوئی کسی کے پاس ریکارڈ نہیں ہے. ایسا نہ سمجھنا، ایک ایک گدانا ایک ایک ذرہ ہر وقت وہ چیک کر رہا ہے، ہر وقت وہ دیکھ، کوئی بھی ایسا نہیں ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے. اس کے پاس کتاب مبین میں سب کچھ ہے، اور اس لیے ہے کہ ظاہر ہے جب وہ اتنی جزئیات جمع کر رہا ہے، جب ایک ایک چیز کا وہ علم رکھتا ہے، اور جب اسے ہر جزئیے کا، ہر درخت کے پتے کا اور ہر دانے کا علم ہے، تو یہ علم کسی مقصد ہی سے تو ہے، کیا بلا وجہ تو نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کیوں اتنا ہر چیز کی معلومات رکھے ہوئے ہیں؟ بلا وجہ علم لا ینفع، ایسا علم جس سے کوئی فائدہ نہیں، کسی مقصد سے علم. ایک ایک یہ ایک جزیہ جو اکٹھا کر رہا ہے، ایک ایک چیز پہ جو نظر رکھے ہوئے، کسی مقصد سے رکھے ہوئے. اور مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ان سارے اعمال کو، ان ساری چیزوں کو ایک روز اکٹھا کر کے چیک کر لیا جائے، اور ظالموں کو ان کے ظلم کی سزا دے دی جائے، یہ مقصد ہے. اس لیے وہ چیک کر رہا ہے. اب رہ گئی یہ بات کہ وہ روز حساب کب آئے گا، کہ آئے گا کبھی نہیں آئے گا، یہ تو بیکار کی باتیں ہیں کہ اللہ میاں علم رکھے ہوئے ہے، اور علم اس لیے رکھے ہوئے ہے کہ ایک روز حساب میں چیک کرے، ظالموں کو سیدھا اکٹھا عذاب وہیں دے دے، اس لیے کر رہا ہے. یہ تو آپ بیکار کی بات کہہ رہے ہیں. اس کا کوئی ثبوت دکھائیے، کوئی ایکسپیریمنٹ، کہ ایسا دن آ بھی سکتا ہے. آپ نے فرض کر لیا اور آ جائے گا، کیسے آ جائے گا، کیوں آ جائے گا؟ کوئی ایکسپیریمنٹ، کوئی ہماری آنکھ سے مشاہدہ، وہ دن آتا ہے کہ نہیں؟ بہو الذی توفاکم باللیل ویعلم ما جرحتم بالنہار، وہ تو روز تمہیں مارتا ہے اور روز تمہیں جلاتا ہے. ہر رات جب تم سوتے ہو تو تم مر جاتے ہو، صبح کو اٹھتے ہو تو تم زندگی کے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہو. یہ شب و روز کا یہ اٹھنا جینا، یہ تو روز کی ریہرسل ہے تمہاری. تمہیں اس روز آخرت کے بارے میں پوچھ رہے ہو کیسے آئے گا، تو روز ہوتا ہے روز. وہ دفاقوں میں لائل، ہر رات تم مرتے ہو، وہ عالم آج رہا تم منار، اور ہر روز تم زندہ ہوتے ہو، ہر صبح تم زندہ ہوتے ہو. جس کی قدرت ہے رات کو تمہاری روح و ضبط قبض کرتا ہے، دن کو تمہیں پھر ایک بار آگے تمہاری کھول دیتا ہے، تمہارے کان سننے لگتے ہیں، تمہاری آنکھ دیکھنے لگتی ہے، تمہارا شعور بیدار ہو جاتا ہے. ایسا روز ہوتا ہے، جو کچھ تم کرتے ہو سب دیکھ رہا ہے. ثم یبعثکم فیہ لیقضى اجل مسمى، وہی تم کو ایک روز پھر لا اٹھائے گا تاکہ تم اپنی مقررہ مدت پوری کر لو جو تمہیں جینے کی ہے، وہی جو تم کو روزانہ صبح کو اٹھا دیتا ہے، اور تم آنکھ ملتے اٹھ بیٹھتے ہو. ایک روز اس زندگی کی موت کے بعد بھی تم آنکھ ملتے اٹھ بیٹھو. یہ کوئی استحالے کی بات نہیں، تم خدا سے ایکسپیریمنٹ پوچھ رہے ہو کہ وہ ہمارے ظلم کا حساب دینے کے لیے اس نے وقت چھپا کے کیوں رکھ لیا ہے، بتا کیوں نہیں دے رہا ہے، اتنا چیک کیوں کر رہا ہے. آئے گا وہ دن اور اس کا مشاہدہ اگر تم چاہتے ہو تو روزانہ یہی رات کو سونا اور صبح کو اٹھنا، یہ اس کا چھوٹا سا مشاہدہ تم کر سکتے ہو، اس کے قبضۂ قدرت میں ہے یہ. ثم الیہ مرجعکم، پھر تم سب جاؤ گے اسی کی طرف لوٹ کر. ثم ینبئکم بما کنتم تعملون، سب پتہ چل جائے گا تمہیں، تمہارے اعمال، ان کا رزلٹ، ان کا بدلہ، ہر بات معلوم ہو جائے گی، گھبرانے کی ضرورت نہیں. یہ مشرکین کو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا. قل ان، اب یہ اس پوری تشریح کے بعد، اب آپ یہ رکوع کی ترجمہ سنیے تو آپ کی سمجھ آ جائے گی. آپ کہیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے روک دیا گیا ہے، میرا عقل، میرے ضمیر، میرا شعور، ہر چیز مجھے روک دی کہ میں اس راہ پر چلوں، ان لوگوں کو پکاروں جن کو تم پکارتے ہو، اور آپ ان سے کہیں میں تمہاری خواہشات کی پیروی کبھی نہیں کروں گا، کیونکہ اگر میں نے ایسا کیا تب تو میں بھٹک جاؤں گا اور کبھی راہ نہیں پا سکوں گا. آپ ان سے کہیے اگر میرے پاس وہ چیز ہوتی کہ تم مجھ سے مانگ رہے ہو، جس کی جلدی کر رہے ہو، اب تک تو میرا اور تمہارا فیصلہ ہو بھی جاتا، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کون ظالم ہے، کون ظلم کر رہا ہے. اسی کے پاس ہیں غیب کے سارے خزانے، کوئی نہیں جانتا ان کے علاوہ، وہ سب جانتا ہے جو کچھ خشکی میں ہو رہا ہے، جو کچھ دریا میں ہو رہا ہے. کوئی پتا نہیں گرتا مگر یہ کہ وہ اس کو جانتا ہے، اور زمین کی گہرائیوں میں، تاریکیوں میں کوئی دانہ نہیں پھوٹتا مگر وہ اس کو جانتا ہے. کوئی خشک نہیں ہے، کوئی تر نہیں، مگر وہ اس کے پاس کتاب مبین میں لکھا ہوا ہے. اور وہ تو روز تمہیں رات کو موت دیتا ہے، اور دن میں تمہیں اٹھاتا ہے، اور دن تمہاری سرگرمیاں جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس کو جانتا ہے، اور وہی ایک روز تمہیں پھر دوبارہ زندہ کر دے گا تاکہ تمہاری زندگی کی مدت مقررہ پوری ہو جائے، پھر اسی کی طرف تم لوٹا جاؤ گے، اور پھر وہ تم کو سب کچھ بتا دے گا جو کچھ تمہاری کارروائی. کوئی سوال اس درس کے بارے میں؟ کون سا پارا چل جائے گا؟ سر ساتواں پارا. کون سا رکو ہے یہ جناب والا؟
تیرواں ہے بلکہ یہ بہتر ہے جیسے انہوں نے سوال کیا جو تفسیر ہونے والی ہے اس رکوع کو اگر آپ کو موقع ملے تو اس کو آپ تھوڑا اسٹڈی کر لیا کریں تاکہ زیادہ سمجھ میں آئے آپ کی تو آپ دیکھ لیا کریں کسی بھی ترجمے قرآن کی مدد سے تو یہ آپ کو بہت سہولت ہو جائے گی اس کو سمجھنے میں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا اننا سمعنا منادينا في الايمان ان امنوا بربكم فامنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.